बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अख्तर अब्बास। और वो ये कि नेगेटिव एटीट्यूड आता कहाँ से है। आमतौर पे दुनिया भर की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो मुख्तलिफ मौज़ूआत पे रिसर्च कंडक्ट करती हैं। तो 2002 में जो पहली बड़ी रिसर्च कंडक्ट की गई नेगेटिव और पॉजिटिव एटीट्यूड की, और ख़ास तौर पे ये कहाँ से आता है, उसमें जो पहली चीज़ बताई गई वो ये थी कि अनहेल्दी कंपैरिजन। वैसे तो ये पढ़ने के बाद आपके दिल में ये ख्याल आता है कि आपको जो कंपैरिजन है बड़ा हेल्दी करना चाहिए, लेकिन जब भी अनहेल्दी होगा कंपैरिजन, जो दिल में आपके ख्यालात आ रहे होंगे अच्छे या बुरे, तो अगर बुरे ख्यालात ज़्यादा हुए तो आपका इजहार वैसा होगा, रद्दमल वैसा होगा। अच्छा, प्रैक्टिकली अगर हम इसको देखें, कुछ अर्सा पहले मैं कोयटा से लाहौर आ रहा था, तो इंडस वालों की फ़्लाइट मैंने ली। रास्ते में उन्होंने जूस पिलाया और उसके बाद चाय के लिए ट्रे सामने रख दी और उसमें कप रखा हुआ था। अब ये फ़्लाइट आधे पौने घंटे की होती है, तो ना चाय आई। तो एक आध दफ़ा मैंने मुड़ के देखा तो मैंने उस बीबी को बुलाया। पीछे यानी मेरी सीट भी इत्तेफाक से आखिरी नशिस्तों में थी, तो पीछे बैठी वो गप्पे मार रही थी, और गप्पे भी बिल्कुल जैसे हमारी वो टिपिकल लड़कियां होती हैं ना, कि इतनी छोटी छोटी और मीन बातों पे आपस में वो बातें कर रही थी। 4 थी वो एयर होस्टेसेस। तो मैंने एक से कहा वेयर इज द टी, तो उसने कहा सर जो टाइम स्पेन है वो थोड़ा, इसलिए हम इसमें चाय नहीं सर्व करते। अच्छी अच्छी बात सुन के मैंने फिर दोबारा पूछा व्हाट आर यू सेइंग। उसने कहा सर चूँकि टाइम स्पेन थोड़ा होता है तो हम इसमें चाय सर्व नहीं कर सकते, तो हमने आपको फिर जूस पिला दिया। तो मैंने कहा व्हेन यू नो इट्स नॉट गोइंग टू बी हैपन, तो व्हाट्स द जोक। फिर उसको आपने सजाया क्यों ट्रे को, उसमें कप भी रखा हुआ है। अरे जितने मुसाफिर ने, 150-200 बंदा था, उनके आगे आपने कप रखे तो या तो ये ज़ाया जाएंगे या इनको वापस रखोगे। तो उसने कहा सर इट्स ड्यू टू आवर SOPs। अच्छा, व्हाट नॉनसेंस SOPs। यानी ये जो कंपैरिजन होगा कि बाकी एयरलाइंस में आप जाते हैं तो जाते ही आपको वो जूस पिलाएंगे, साथ खाने का टाइम हुआ खाना देंगे। PAE वालों को भी अल्लाह की मार है कि ये भी हमेशा जो सर्विस के स्टैंडर्ड्स हैं उसको मीट नहीं करेंगे। और से इस्लामाबाद बस पे जाएं तो वो भी आपको स्नैक्स भी देंगे, चाय भी, अब तो चाय भी देने लग गए हैं। बाज़ एक सर्विस है जो खाना भी देते हैं, उनका टेबल बाकायदा सज जाता है और आपको खाना भी देते हैं। तो PAE वाले सूखा सड़ा सा कि जूस पिला देते हैं। अब ये जो कंपैरिजन होगा, चूँकि आपने अच्छे स्टैंडर्ड्स देखे हुए होंगे, तो या तो सिर्फ उनको बुरा कहने पे छोड़ दिया जाए, इट वुड बी नेगेटिव एटीट्यूड। अगर आप उसमें से निकालते हैं कि दिस इज़ नेगेटिव एटीट्यूड, ये इनकी जो लर्निंग थी वो बुरी है, जबकि तर्ज़ अमल ये होना चाहिए, तो अगर आप उसमें से कोई बेहतर प्रैक्टिकल चीज़ निकाल लेते हैं तो फिर ये नेगेटिव एटीट्यूड बनने से बच जाएगा और पॉजिटिविटी की तरफ चले जाएगा। लेकिन आम तौर पे हम हर जगह कंपैरिजन ज़रूर करते हैं, ये कसूर नहीं है। आप सोचिए ना, आपको एक अच्छी दोस्त मिली, आप एक बुरी दोस्त का कंपैरिजन करेंगे। एक अच्छी बीवी मिली, आप बुरी का कंपैरिजन करोगे। अच्छा मियाँ मिला तो बुरे के साथ कंपैरिजन होगा। अच्छे नंबर आए तो बुरे के साथ होगा। कंपैरिजन ज़रूर होगा, पर उस कंपैरिजन में बुरे के साथ जाके सो जाना और बुरे के साथ स्टिक हो जाना, इनफैक्ट दैट डिटर्मिन्स द नेगेटिव एटीट्यूड। और ये आपको ज़िंदगी में उस रुख पे ले जाता है जहाँ पे आप चीज़ों को देखकर उसमें से बेहतर तर्ज़-ए-अमल या बेहतर अल्टरनेटिव या बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ नहीं निकाल पाते, बल्कि सोचते हैं कि इसने भी बुरा किया, इसने भी बुरा किया, इसने भी बुरा किया। दे आर द वर्स्ट पीपल। ऑफ कोर्स दे वुड पे द प्राइस। उनकी जो बुरी एक्टिविटी है, बुरी सर्विस है, PIA भुगत रही है। PIA इज पेइंग द प्राइस, दे आर फेसिंग द म्यूज़िक। इनफैक्ट जब भी कोई उससे हासिल नहीं करता रिज़ल्ट, उससे सीखता नहीं है, तो उसको फिर भुगतना पड़ता है। लेकिन बीइंग द ह्यूमन बीइंग, हमको नेगेटिव एटीट्यूड से विनिंग एटीट्यूड निकालना होता है। लाइक बहुत सारे जो अच्छे कोचेज़ हैं, वो हॉकी के हों, दूसरी गेम्स के हों, क्रिकेट के हों, वो अपने कॉम्पिटिटर्स की मनफी चीज़ों को देखते हैं, उनकी मिसिंग्स को देखते हैं, और उसी को निशाना बना के वो अपने लिए विनिंग ढूंढ लेते हैं। सो दैट्स व्हाट कि नेगेटिव में से विनिंग एटीट्यूड कैसे निकालते हैं। इस सर्वे में कही गई वो ये थी कि नेगेटिव एटीट्यूड आमतौर पे अनएंडिंग जो हरीज़ हैं वहाँ से निकलता है। यानी यूँ समझें कि कुछ लोग हमेशा जल्दी में रहते हैं और हर काम को वो जल्दी जल्दी करना चाहते हैं।
ایون وہ تو شادی بیاہ پہ بھی چین نہیں لینے دیتے. انہیں برات کی جلدی ہوتی ہے, انہیں کھانا کھانے کی جلدی ہوتی ہے, ان کو کبھی کسی پکنک پہ لے جائیں انہیں وہاں جانے کی جلدی ہوتی ہے, وہاں سے اٹھنے کی جلدی ہوتی ہے. ان کی زندگی میں ہر چیز میں اتنی ان ریئلسٹک حریص ہوتی ہیں کہ وہ نارمل لائف کو جینے نہیں دیتے. ظاہر ان کے بارے میں ایک برا خیال آتا ہے, لیکن کچھ لوگ جو اس کو جی رہے ہوتے ہیں وہ اٹ سیلف لوگوں کے لیے ناپسندیدہ بن جاتے. یہ جو ان ایکسپیکٹڈ حریص ہیں یہ عام طور پہ وریز میں بدل جاتی ہیں. جب وریز ہوتی ہیں تو پھر فرسٹریشن میں بدلتی ہیں. انفیکٹ آپ کی زندگی میں جب بھی فرسٹریشن بڑھتی ہے, آپ سوچیں کیوں بڑھتی ہے. کسی چیلنج کو, کسی ٹاسک کو, کسی ایسی چیز کو جس میں کوئی ٹائم لیمٹ دی گئی اس کو آپ ایڈریس نہ کر پا رہے ہوں. ایون جب چیزوں میں آپ تھوڑا لیٹ ہوتے ہو تو پھر آپ اس کو جلدی کرنے کی کوشش کرتے ہو, اس میں پھر بہت ساری چیزوں کو رون دیتے ہو, اپنی ضرورتوں کو بھی, اپنے اصولوں کو بھی, اور لوگوں کی ایکسپیکٹیشن کو بھی. اصولی طور پہ جو حریص ہیں ہونی چاہیے, کوئی حرج نہیں ہے, لیکن یہ ان ایکسپیکٹڈ نہ ہو, ان ریئلسٹک نہ ہو, اتنی زیادہ نہ ہو جیسے بعض دفعہ سڑکوں پہ حادثے ہو جاتے ہیں اسی ان اینڈنگ وریز کی وجہ سے کہ ڈرائیور جب تھوڑا سا لیٹ ہوا کھانا کھانے میں کسی اور وجہ سے, تو پھر وہ اس ہری کو نکالتا ہے, جلدی کرتا ہے اور اس میں حادثہ کر بیٹھتا ہے اور 60-70 لوگوں کی جان چلی جاتی ہے. لوگ جل جاتے ہیں یا زخمی ہو جاتے ہیں. جو جلدی میں ہوتا ہے وہ نیگیٹو ہوتا ہے, جو جلدی والے کو دیکھ کے غصے میں آتا ہے وہ نیگیٹو ہوتا ہے. تو اب سوچیں کہ ایک طرز عمل کتنے لوگوں کو متاثر کرتا ہے. تیسری چیز جو اس معاملے میں نیگیٹو ایٹیٹیوڈ کو لے کے آتی ہے وہ ان ریئلسٹک ایکسپیکٹیشنز ہیں. یعنی ہم کہیں بھی جاتے ہیں, کسی ادارے میں جائیں, کسی گھر میں جائیں, تو ہمیں ان ریئلسٹک ایکسپیکٹیشن ہوتی ہیں. ایکسپیکٹیشن ہونی چاہیے, کوئی حرج نہیں ہے, پر آپ اپنے لیے بادشاہ کا پروٹوکول ڈھونڈ رہے ہوں, آپ سوچیں کہ آپ کے لیے ریڈ کارپٹ بچھے تو یہ تو نہیں ہو سکتا. یا ایک جگہ ایک شادی اس بات پہ ٹوٹ گئی کہ انہوں نے سب سے بڑا گلہ کیا کہ ہم ان کے گھر گئے تو اتنے امیر لوگ تھے, ہم سے زیادہ امیر تھے, تو جو انہوں نے جب ہمیں کھانا سرو کیا تو وہی چمچ تھے جو ان کے ڈائننگ ٹیبل پہ لٹکے ہوئے تھے. انہیں ہمیں اسپیشل مہمانوں والے کم از کم گولڈ پلیٹڈ چمچ سے سرو کرنا چاہیے تھا. یہ وہ لفظ تھے جو اس لڑکے کے باپ نے خود مجھ سے کہے جو میرے پاس کاؤنسلنگ کے لیے آیا ہوا تھا, اور وہ جواز دے رہا تھا کہ ہمارے ساتھ یہ چونکہ سلوک نہیں ہوا اچھا. اسی طور پہ مجھے یاد ہے ایک شادی اس لیے اس میں پھک پڑ گئی کہ انہوں نے کہا کہ جی ہمیں مٹن نہیں کھلایا, چکن کھلایا. تو میں نے ان سے کہا کہ آپ انہیں کہہ دیتے. تو کھانا کہاں تھا, پتہ چلا کہ پی سی میں تھا. تو پی سی میں دونوں کے ریٹ بھی آس پاس ہی ہیں, بہت زیادہ فرق نہیں ہے. تو میں نے کہا اللہ کے بندو, انہوں نے آپ سے پوچھا تھا, کہنے لگے ہاں پوچھا تو تھا, اس وقت ہم نے بادر نہیں کیا, لیکن جب انہوں نے چکن سرو کر دیا تو ہمارے دوستوں نے اعتراض کیا, تو تب ہم نے پھر یہ ریئلسٹک ایکسپیکٹیشن کا ہے. انگریزی میں کہتے ہیں کہ the key to happy life is to reduce the unrealistic expectations. یعنی جتنی توقعات آپ اپنے رشتوں سے, دوسروں سے, ایون اداروں سے کم کرتے ہیں تو آپ کے لیے بہت ساری سہولت ہوتی ہے. لیکن جب آپ کی توقعات بہت زیادہ ہوتی ہیں تو آپ کے اندر پھر نیگیٹو ایٹیٹیوڈ پیدا ہوتا ہے. اور آخری چیز کہ نیگیٹو ایٹیٹیوڈ کی باعث بنتی ہے کہ یہ کہاں سے آتا ہے, وہ ہے انفارگیٹیبل کانفلکٹس. یعنی وہ کانفلکٹس جن کو ہم پھر پلیٹ میں سجا کے اپنی زندگی میں رکھتے ہیں, ان کو فارگیٹ نہیں کرتے, ان کو ہمیشہ یاد رکھتے ہیں. اور جتنی بری چیزوں کو ہم یاد رکھتے ہیں, دیکھیں اصول تو یہ ہے کہ گاربیج ان گاربیج آؤٹ. جیسے گاربیج کو ہم سنبھالتے نہیں ہیں, بری یادوں کو بھی نہیں سنبھالنا چاہیے. جب بری یادوں کو, بری باتوں کو, برے جھگڑوں کو اور جتنی بری چیزیں ہیں ہم ان کو سینت کے, سنبھال کے, بار بار ان کا تذکرہ کرتے ہیں یہاں وہاں, تو پھر ہماری زبان, ہماری آنکھیں, ہمارا لہجہ سب اس نیگیٹو ایٹیٹیوڈ میں بہہ جاتا ہے اور ہم پازیٹیوٹی سے محروم ہو جاتے ہیں. وننگ ایٹیٹیوڈ تو دور رہ جاتا ہے, ہم اسی بلیم اور کلیم میں چلے جاتے ہیں اور ایک منفی شخص کے طور پہ یا منفی لڑکی کے طور پہ یا لڑکے کے طور پہ جاتے ہیں کہ جو زندگی میں مکھی بن کر صرف گندگی پہ جا کے ہر صورت میں بچنا ہے. اور اگر ہم اس کو کیٹیگوریکلی دیکھنا چاہیں, اور اگر ہم ان کو کیٹیگوریکلی دیکھنا چاہیں تو ان ہیلدی کمپیریزن نہیں ہونا چاہیے, اس سے بچنا چاہیے. ان اینڈنگ ہریز جو ہیں وہ مفید نہیں ہیں, ان کو بھی اوائڈ کرنا چاہیے. ان ریئلسٹک ایکسپیکٹیشن جو ہیں ان سے بچنا چاہیے, ان سے اوائڈ کرنا چاہیے. ان کانفلکٹس ہیں ان سے بچنا چاہیے. اپنی زندگی میں ان ساری چیزوں کو تھوڑا سلو ڈاؤن کرنا چاہیے, شارٹ کٹ ڈھونڈے بنا ان چیزوں سے نکلنا چاہیے
تاکہ آپ ایک ایسی زندگی کی طرف جاتے ہیں جس میں سکون ہو, اور چاہے وہ سکون آپ کے اچھے طرز عمل کا ہو, اور اس سے بہت بہتر تو یہ ہے اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب. ذکر تو اللہ کا, اور وہی دلوں کی سکون اور خوشی کا باعث ہے. اور اللہ کا ذکر ایک ٹوٹل پازیٹیو انرجی سے جڑا ہوا ہے. ٹوٹل آپ کا مائنڈ سیٹ اور جو اپروچ ہے وہ بدل دیتا ہے. جتنی نیگیٹو چیزیں ہیں تب آپ سوچتے ہو کہ یہ تو بیسیکلی میری آزمائش کے لیے بنی ہے, مجھے مارنے کے لیے نہیں بنی, اور مجھے ان سے اپنے آپ کو نیگیٹو ہونے سے بچنا ہے تاکہ میرا دل خوشی سے, سکون سے, سرور سے اور کامیابی کے مزے سے بھرے.